أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا زدنا علما اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين। तो सबसे पहले आज हम थोड़ा सा रिव्यू भी करेंगे इंशाल्लाह, साथ साथ के जो कुछ भी हम पढ़ रहे हैं उसमें से कितना आप लोगों को समझ में आ रहा है। अच्छा, क्लास में आपके स्टूडेंट्स कम हो गए। बुशरा सरवर और बुशरा साकिब, आप दोनों एक ही हैं या अलग अलग हैं? मैम एक ही है असल में। वो स्क्रीन शेयर करती हूँ ना एक साइड ओके से, ओके ओके। और फिर मैं तो अच्छा, दूसरी तरफ से फिर मैं आंसर करती हूँ। ठीक ठीक है। तो ये क्लास में बहुत कम स्टूडेंट्स हैं, फिर आपके मेरे ख्याल से कितने, चार पांच स्टूडेंट्स बनते हैं। चले, खैर। अच्छा, आप में से कौन मुझे ये बताएगा कि अगर हमने नमाज पढ़ी और रुकू हमने किया और रुकू में हम तस्बीह पढ़ना भूल गए, ठीक है, रुकू में हमने सुबहान रब्बियल अज़ीम की जो तस्बीह है वो एक दफ़ा भी नहीं पढ़ी, वट एवर बी द रीज़न, कुछ भी रीज़न हो सकता है, इंसान भूल जाता है, समटाइम्स आप इधर उधर ख्यालों में हो जाते हैं, तो अब हम अपनी नमाज को कैसे सही कर सकते हैं अगर हम तस्बीह पढ़ना भूल गए हैं तो? जी, रेज योर हैंड्स, किसको इसका आंसर पता है? हमने असल में तीन चीज़ें पढ़ी थी। एक हमने पढ़े थे अरकान, नमाज के अरकान, एक वाजिबात, और तीसरी चीज़ थी सुन्नत है। आपको इन तीनों का डिफरेंस पता है कि क्या होते हैं तीनों में डिफरेंस? जी मैम। जी नमाज की शराइत वो है, नमाज शुरू करने से पहले मुकम्मल करनी है। अरकाने नमाज, दौराने नमाज वो अमाल जिनके बगैर नमाज बातिल हो जाती है। जी और सुन्नतें वो हैं जिनसे छोड़ने से ना नमाज बातिल नहीं होती। जी, जजाकल्ला, शाबाश। लेकिन लाइक कुछ को रिपीट करते हैं हम, और कुछ को जो है वो सजदा सहव करके हो जाती हैं। सुन्नतें नहीं, सुन्नतों में आपको सजदा सहव नहीं करना, ठीक है। एक तीसरी चीज थी, हमने वाजिबात पढ़ी थी। बारकल्ला फीके बुशरा, जजाकिल्ला खैर। जी कुलसुम, आप क्या जानती हैं इनके बारे में? जी कुलसुम, आप मुझे बताएंगी कि नमाज के अरकान, वाजिबात और सुन्नतों में क्या डिफरेंस है? कुलसुम, आप क्लास में मौजूद है? जी सुमेरा, आप क्या जानती हैं इनके बारे में? जी, क्लास नहीं लेफ्ट कीजिए मेरे ख्याल से। मैंने कहा क्वेश्चन पूछा था इसके वजह से लोगों ने क्लास लेफ्ट कर दी, पहले 7 स्टूडेंट्स है जब मैं आई थी, अब सिर्फ 5 रह गए हैं। अच्छा, या तो मेरे ख्याल से एक बुशरा आप ही लेफ्ट हुई हैं दूसरे अपने नंबर से, और एक शायद यमुना लेफ्ट हुई हैं। जी सुमैना, आप क्लास में हैं? चलिए मुझे सिर्फ इतना बता दें, आप क्लास में मौजूद हैं या नहीं, कुलसुम और सुमेरा? अस्सलाम वालेकुम मैम, मैं अभी आई हूँ नमाज पढ़ के। ओके ओके, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कुलसुम, एक छोटा सा हम चाह रहे थे कि थोड़ा सा हम रिव्यू कर लेंगे जो कुछ भी हम पढ़ रहे हैं हमें कितना समझ में आ रहा है। तो मेरा एक छोटा सा सवाल था आपसे कि हमने नमाज के वाजिबात और अरकान और सुन्नतों के बारे में पढ़ा था, आपको कुछ याद है कि ये तीनों चीज़ें क्या होती हैं, इनमें क्या डिफरेंस है? जी मैम, रिवाइज तो इतना मैंने ख़ास नहीं किया, लेकिन थोड़ा है माइंड में कि वाजिबात वो होते हैं जिन जो कुछ इनमें से रह जाए ना तो फिर नमाज दोहरानी पड़ती है। और दूसरा अरकान भी है, रुकन में से कोई रह जाए तो फिर भी नमाज जो है ना नहीं होती। दोनों में डिफरेंस क्या होगा? अगर दोनों में आप कह रही हैं नमाज दोहरानी पड़ती है और नमाज नहीं होती, तो दोनों में डिफरेंस क्या होगा? अच्छा, चलें कोई बात नहीं, मैं एक दफ़ा आज फिर रिपीट करती हूँ। देखिए, ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, ये बेसिकली हमें इसको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में इसको लेकर आना है, ठीक है, क्योंकि जो नमाज की फिक्र है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
اگر ہم سے کوئی غلطی، دیکھیے ہر انسان سے غلطی ہو جاتی ہے کہیں نہ کہیں. تو اب ہم کنفیوز ہیں، اگر ہم سے نماز میں غلطی ہو گئی تو، یا آپ سے غلطی ہو جاتی ہے، آپ سے کوئی پوچھ بھی سکتا ہے، کیونکہ دیکھیں الحمدللہ جب ہم قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں، پڑھا رہے ہوتے ہیں نا، تو ایک طرح سے ہم قرآن کے ریپرزینٹیٹیو بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہمیں انشاءاللہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہمیں اتنا علم آئے کہ ہم اپنی چیزوں کو بھی صحیح کر سکیں، اور اگر کوئی اور بھی ہم سے پوچھتا ہے ہم اس کو بھی گائیڈ کر سکیں صحیح طریقے سے. ٹھیک ہے. اچھا، جو نماز کی یہ چیزیں ہیں، یہ ساری چیزیں ایسی ہیں انشاءاللہ اب ہمیں کوشش کر کے ان کو اپنے فنگر ٹپس پہ لے کر آنا ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ جب آپ دیکھیں نماز پڑھ رہے ہوں گے، اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جائے گی ڈیورنگ نماز، تو اس وقت آپ کیا کریں گے؟ نماز توڑ کے اپنے نوٹس کھول کے تو نہیں ہم پڑھیں گے نا. تو ہمیں یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں پتہ ہوں گی تو ہمیں بہت آسانی ہو جائے گی. تو سب سے پہلے دیکھیے ہم نے پڑھا تھا، ایک تو نماز کی شرائط ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، وہ تو الحمدللہ جیسے سسٹر بشرا نے بھی بتایا کہ وہ نماز سے پہلے ہوتی ہے، اور پوری نماز کے دوران بھی وہ شرائط قائم رہنا ضروری ہوتا ہے. فار ایگزامپل وضو نماز کی شرط ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو وضو نماز سے پہلے بھی کرنا ہے، اور پوری نماز کے دوران بھی آپ کا وضو ہونا ضروری ہے. اگر آپ کا وضو ٹوٹ جاتا ہے تو آپ کی نماز انویلڈ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. اوکے، اس کے بعد ہم نے جو ہے وہ پڑھا تھا ارکان کے بارے میں. ٹھیک ہے، کہ نماز کے ارکان ہوتے ہیں. اب ارکان کیا ہوتے ہیں، ہم نے ان کے بارے میں یہ پڑھا تھا کہ ارکان جیسے کہ آپ کسی بھی بلڈنگ کا بھی، اگر ارکان آپ کو پتہ نا کیا ہوتا ہے، پلرز ہوتے ہیں بیسیکلی. ایک بلڈنگ ہوتی ہے، اس میں بھی پلرز ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اگر اس کا ایک پلر بھی ٹوٹ جائے گا یا گر جائے گا تو وہ بلڈنگ اپنی جگہ پہ قائم نہیں رہ سکتی. ٹھیک ہے، اسی طرح سے آپ نے اسلام کے ارکان کے بارے میں پڑھا. اسی طرح سے نماز کے بھی ارکان ہیں. اگر اس میں سے کوئی بھی رکن آپ کا رہ جائے گا تو آپ کی نماز انویلڈ ہو جائے گی. یو ہیو ٹو ریپیٹ یور نماز. کہ آپ کی اگر ایک رکعہ میں آپ سے غلطی ہو گئی ہے، اور آپ اس کی بھی ہم نے پورے طریقے دیکھے تھے. ٹھیک ہے، کہ اگر لیٹ سپوز کہ جیسے رکوع کرنا نماز کا رکن ہے، رکوع کے لیے جو جھکنا ہے وہ نماز کا رکن ہے. اگر پہلی رکعت میں آپ رکوع کرنا بھول جاتے ہیں اور آپ سجدے میں چلے جاتے ہیں، اور آپ کو یاد آتا ہے کہ میں نے رکوع نہیں کیا، آپ پہلی رکعت میں ہیں، تو آپ اسی ٹائم وہاں سے پلٹیں گے اور اپنا رکوع کریں گے، اور اس طریقے سے اپنی نماز کو مکمل کریں گے. اگر آپ نے رکوع نہیں کیا، آپ کو تیسری رکعت میں یاد آیا کہ میرا رکوع رہ گیا تھا، اب ظاہر آپ تیسری رکعت سے پلٹ کے پہلی رکعت میں واپس نہیں جا سکتے. اب کیا ہوگا؟ آپ اپنی پہلی والی رکعت کو نیلیفائی کریں گے، اور اپنی ایک رکعت اور ایکسٹرا پڑھیں گے اسی نماز کے ساتھ، اور اس طریقے سے آپ کی وہ رکعت کمپلیٹ ہو جائے گی، اور آخر میں آپ سجدہ سہو بھی کریں گے. ٹھیک ہے، یعنی جو رکن ہے وہ چیز ہے کہ جس کو ادا کیے بغیر آپ کی نماز مکمل نہیں ہے. اگر آپ سے وہ رہ جاتا ہے تو آپ کو اس کو دہرانا ہی ہے، مطلب وہ آپ نے رکن ادا کرنا ہی ہے ضرور. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہم نے دیکھا تھا کہ اگر آپ جو ہے وہ سلام پھیر لیا آپ نے، اور سلام پھیرتے ہی آپ کو یاد آ گیا کہ میرا پہلی رکعت میں یا دوسری یا تیسری یا چوتھی کسی بھی رکعت میں کوئی رکن رہ گیا، آپ کو سلام پھیرنے کے بعد یاد آیا، تو آپ جو رکعت میں رکن رہ گیا تھا صرف اس والی ایک رکعت کو آپ جو ہے اس کو دہرائیں گے الگ سے. ٹھیک ہے. اور اگر آپ کو کافی دیر کے بعد یاد آیا کہ آپ اپنے دنیاوی کاموں میں لگ گئے، تو پھر آپ کو یاد آیا کہ میری فلاں رکعت میں ایک رکن رہ گیا تھا، تو اب آپ کو پوری اپنی نماز ریپیٹ کرنے کی ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے. تو یہ تو تھی بات رکن کے بارے میں. دوسری چیز ہم نے پڑھی تھی جو اس سے تھوڑی سی ہلکے درجے کی ہے، وہ ہوتی ہیں واجبات. ٹھیک ہے، نماز کے کچھ واجبات بھی ہوتے ہیں، جیسے کہ رکوع کے لیے جو جھکنا ہے وہ رکن ہے، جبکہ رکوع کے اندر جو تسبیح ہے، تسبیح کم از کم ایک دفعہ ضرور تسبیح پڑھنا جو ہے وہ واجب ہے. اگر آپ رکوع کے لیے جھکے اور آپ نے تسبیح نہیں پڑھی، ایک دفعہ بھی نہیں پڑھی، ٹھیک ہے، اگر تو آپ نے جان بوجھ کر نہیں پڑھی، ٹھیک ہے، آن پرپز آپ نے تسبیح کو چھوڑا، تو پھر تو آپ کی نماز انویلڈ ہے. ٹھیک ہے. واجبات کے بارے میں بھی یہ ہے کہ جو واجب آپ آن پرپز چھوڑ رہے ہیں، جان بوجھ کر چھوڑ رہے ہیں، تو آپ کی نماز انویلڈ ہے. لیکن اگر آپ سے غلطی سے کوئی واجب رہ جاتا ہے تو اس کے لیے اب آپ کو اپنی نماز کو ریپیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، بلکہ اینڈ میں اگر آپ صرف سجدہ سہو بھی کر لیں تو وہ آپ کو کفایت کر جاتا ہے. ٹھیک ہے. تیسری چیز ہم نے پڑھی تھی سنتوں کے بارے میں، کہ نماز کی کچھ سنتیں بھی ہوتی ہیں. ان سنتوں کے بارے میں یہ ہے کہ جو ان سنتوں کو ادا کرے گا اس کے لیے اجر بڑھ جائے گا، لیکن اگر کوئی اس سنتوں کو چھوڑ دے گا تو اس کے اجر میں کمی نہیں آئے گی، یعنی اس کی نماز اسٹل ویلڈ ہوگی، چاہے وہ جان بوجھ کر سنتوں کو چھوڑے یا بغیر جان بوجھے، مطلب غلطی سے بھی چھوڑ دے، جیسے بھی چھوڑے،
لیکن اس کی نماز ویلڈ ہوگی انشاءاللہ۔ تو یہ تین آپ کے جو ہے نا بہت مین چیزیں ہیں نماز کے بارے میں، جن کے بارے میں ہمارا کانسیپٹ بہت زیادہ کلیئر ہونا چاہیے، کہ اگر نماز کے دوران ہم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اب اپنی نماز کو ہم کس طریقے سے صحیح کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ سب کو کلیئر ہے یہ چیز آج؟ اچھا میم جی میم۔ ہے نا جی بشرا۔ یہ دیکھیں نا، ایک شرائط تو بالکل کلیئر ہے، نماز شروع کرنے سے پہلے آپ نے ان کو مکمل کرنا ہے، جی اور دوران نماز وہ قائم رہیں۔ بالکل رکن بھی کلیئر ہے کہ نماز کے ارکان، ان کے بغیر نماز باطل ہو جاتی ہے۔ بالکل۔ واجبات کے اندر میں کنفیوز ہوں کہ جو، اور سنتیں بھی ٹھیک ہیں جی، سنتیں اگر آپ نہیں کر یا بھول جاتے ہیں جی جی تو اس میں سجدہ سہو بھی نہ کریں تو کوئی بات نہیں، اور وہ نماز بھی ہو جاتی ہے سنتیں پوری کیے بغیر۔ جی بالکل۔ لیکن جو واجبات ہیں اس کا ذرا میں ہے، واجب اور فرض تو پھر میم ایک برابر ہی ہوئے نا؟ جی بالکل، واجب اور فرض ایک ہی چیز ہوتی ہے، رکن از ڈفرینٹ۔ جی لیکن پھر انہیں واجب کیوں کہا گیا ہے میم؟ یہ تھوڑا سا علماء نے نا ٹرمز یوز کیے ہیں، اور اگر آپ دیکھیں تو دیکھیں صلاح کے علاوہ بھی اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس بہت ساری چیزیں ہیں، حج ہے، روزہ ہے، اس طرح سے ہمارے جتنے بھی ارکان ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس میں یہ ہوتا ہے کہ علماء میں تھوڑا سا یہاں پہ ڈفرینس پایا جاتا ہے۔ جو حنفی علماء ہیں ان کے نزدیک واجب اور فرض میں تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ میں صرف صلاح کی بات نہیں کر رہی اس وقت، ٹھیک ہے، میں بالکل ایک جنرل بات کر رہی ہوں آپ سے، ٹھیک ہے، یہاں پہ نہیں ہے ان کے نزدیک اس میں فرق۔ لیکن بہت سارے جو ہمارے باقی کے جو ارکان ہیں اس میں حنفی علماء جو ہے وہ واجب اور فرض میں ڈفرنس رکھتے ہیں۔ ان کے نزدیک فرض وہ ہوتا ہے جو کہ ایک متواتر حدیث وغیرہ کے جو مطلب ایک یقینی اس کے ذریعے سے جو بات آتی ہے وہ فرض ہوتی ہے، جبکہ جو جو کوئی ضمنی اس سے بات آتی ہے وہ واجب ہوتی ہے۔ تھوڑا سا اگر آپ انشاءاللہ مصطلح الحدیث جب آپ پڑھیں گے نا انشاءاللہ آپ آگے کا اپنا، تو اس میں آپ کو اور یہ چیزیں کلیئر ہوں گی، ٹھیک ہے۔ ان کے نزدیک یہ ہوتا ہے کہ جو بات تو بہت زیادہ احادیث سے یا قرآن سے ہمیں پتہ چل گئی تو وہ تو فرض ہے، ٹھیک ہے، لیکن جس میں احادیث کم ہیں، آپ نے پڑھی ہے نا متواتر احادیث، غریب احادیث، عزیز احادیث، اور یہ سب آپ پڑھیں گے انشاءاللہ اگر نہیں پڑھی تو وہ اس میں تھوڑا سا ڈفرینس کرتے ہیں کہ اگر کوئی بات ان کو کسی متواتر حدیث سے نہیں پتہ چل رہی تو اس میں کیا کرتے ہیں کہ وہ اس کو واجب کا درجہ دے دیتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے یہاں اس میں ڈفرینس ہوتا ہے۔ لیکن جو باقی کے علماء ہیں ان کے نزدیک، زیادہ تر علماء کے نزدیک یہ دونوں چیزیں ایک ہی چیز کا دو مختلف نام ہیں، ٹھیک ہے، یہ نام سمجھو انہوں نے ڈفرینٹ کر دیے بٹ آلموسٹ ایک ہی چیز ہے سارے کے سارے ارکان میں، ٹھیک ہے۔ یہ وہی چیز ہے جیسا آپ کہہ رہی ہیں، تو یہ فرض ہی ہے ایک طرح سے دیکھا جائے تو۔ جی، اچھا میم ایک اور ہے کہ حنابلہ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حنابلہ؟ امام احمد حنبل کے جو فالوورز ہیں ان کو حنابلہ کہا جاتا ہے۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے۔ جی، چاروں آپ کو پتہ نا جو آپ کے آئمہ ہیں چاروں، ٹھیک ہے، آئمہ اربع جن کو آپ ملا کے کہتے ہیں، تو امام ابو حنیفہ، امام ابو مالک، تو آپ کو پتہ ہے جو امام ابو حنیفہ کے فالوورز ان کو حنفیہ، جو امام ابو مالک کے ان کو مالکیہ، جو امام ابو شافعی کے ان کو شافعیہ، اور جو امام احمد حنبل کے ان کو حنابلہ کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا اس میں میرا ایک جی سوال ہے جی کہ یہ جو چاروں ائمہ کرام ہیں ان میں قرآن اور سنت پر تو سبھی متفق ہیں نا، تو پھر الحمدللہ۔ ہوں رائے میں جو ہے تھوڑا ان کی رائے میں تھوڑا اختلاف ہے، تو ہم کسی کو بھی فالو کر لیں تو اٹ مینس کہ ہم صحیح مطلب کر رہے ہیں، جی، اچھا، ان کا جواب کون دے گا آپ میں سے؟ یا پھر قرآن و سنت میں تو ہم تو سب کو ہی دیکھیں، باقی رائے ہم جو اپنی مطلب سہولت کے مطابق ہم کر سکتے ہیں جس کی اچھا، بھی لینا چاہیں۔ دیکھیں ہم نے جب فقہ پڑھنا شروع کیا تھا نا، بالکل جب ہم نے سٹارٹ میں فقہ پڑھا تھا لاسٹ سیمسٹر میں، ٹھیک ہے، اس میں ہم نے سب سے پہلے شروع میں ان مختلف ادوار کی ہی بات کی تھی کہ دیکھیں الحمدللہ چاروں ائمہ ہمارے نزدیک بہت زیادہ اہمیت عزت کے حامل ہیں، ٹھیک ہے، چاروں کے ہم بالکل ایکولی ان کی عزت کرتے ہیں، ہم کسی کی وہ نہیں کرتے، ٹھیک ہے، الحمدللہ ہم سب کے بہت اچھے طریقے سے سب عزت کرتے ہیں، اور چاروں آپس میں ایک دوسرے کی بہت زیادہ عزت کرتے ہیں،
ٹھیک ہے، لیکن چاروں کے اقوال اگر آپ دیکھیں تو آپ کو کہیں نہ کہیں الفاظ کے ڈفرینس کے ساتھ یہ بات مل جائے گی کہ ان چاروں نے اپنی اپنی جگہ پہ یہ فرمایا تھا کہ اگر تمہیں میری کوئی بات قرآن و حدیث سے، قرآن تو خیر نہیں کہیں گے، میں اس وقت حدیث کہوں گی، کہ حدیث سے کوئی بات میری ٹکرائے تو میری بات کو دیوار پہ مار دینا اور حدیث کی بات کو لے لینا، ٹھیک ہے، کیونکہ قرآن تو الحمدللہ سب کے پاس ایکولی پہنچ گیا تھا، احادیث کا جو ذخیرہ ہے یہ سب کے پاس ایکولی نہیں پہنچ سکا تھا۔ دیکھیں آج جس دور میں ہم رہ رہے ہیں ہمارے لیے علم حاصل کرنا بہت زیادہ آسان ہو گیا ہے الحمدللہ آج، لیکن علم کی وہ قدر نہیں رہی۔ دیکھیں آپ ون کلک پہ ہم بہت کچھ معلومات حاصل کر سکتے ہیں آرام سے اپنے گھر بیٹھے، ٹھیک، اپنے ہاتھوں میں چھوٹے چھوٹے ڈیوائسز لے کے، لیکن اگر آپ بہت پہلے کے دور میں چلے جائیں تو علم حاصل کرنا اتنا آسان نہیں تھا۔ آپ کو پتہ ہے ایک ایک حدیث سننے کے لیے علماء نے کتنے لمبے لمبے ایک ایک مہینے کی مسافت طے کر کے وہ جایا کرتے تھے۔ تو اس میں اگر آپ دیکھیں تو ان چاروں ائمہ میں جو سب سے پہلے ائمہ تھے وہ امام ابو حنیفہ تھے۔ تو امام ابو حنیفہ جیسے جیسے آپ کو پتہ ہے دور ایڈوانس ہو رہا ہے، آپ کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ بھی ایڈوانس ہوتی جا رہی ہے، تو امام ابو حنیفہ کے پاس احادیث کا ذخیرہ تھوڑا کم تھا، ٹھیک ہے، کیونکہ اگر آپ واقعی پرانے دور میں چلے جائیں تو ہر ایک کے لیے حدیث حاصل کرنا بہت زیادہ آسان نہیں تھا۔ تو ان کی جو زیادہ تر جو ان کے جو تھیں وہ ان کی اپنی رائے سے ہوتی تھی، اپنے اجتہاد سے ہوتی تھی، ٹھیک ہے، جو وہ زیادہ تر مسائل کے جو احکامات دیتے تھے نا وہ اپنی رائے سے دیتے تھے، کیونکہ احادیث ایک لمیٹڈ ان کے پاس پہنچی تھی، اس وجہ سے وہ اپنی رائے سے کہتے تھے، اجتہاد کرتے تھے اور پھر اس کے لحاظ سے دیتے تھے۔ ان کے لیے بھائی آپ کو پتہ ہے کہ اجر ہے، ٹھیک ہے، جو بھی کوئی عالم اپنے اجتہاد سے کسی بھی مسئلے کا حل نکالتا ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے اگر تو اس کا حل صحیح ہے تو اس کے لیے دوہرا اجر ہے، اور اگر اس کا حل صحیح نہیں ہے تب بھی اس کے لیے اکھیرا اجر ہے، کیوں؟ کیونکہ اس نے محنت کی ہوتی ہے اس کام کے اوپر، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ شروع میں وہ اپنے شاگردوں کو اپنی بات لکھنے بھی نہیں دیتے تھے، ان کے تو بہت بعد میں ان کی مطلب ان کی زندگی میں ہی، لیکن بہت آخر کے دور میں جا کے کتابیں لکھنی شروع کی ہیں ان کے شاگردوں نے، ان کے اقوال لکھنے شروع کیے ہیں۔ شروع میں وہ اس لیے لکھنے نہیں دیتے تھے کہ ان کو یہی ہوتا تھا کہ مطلب یہ میں اپنی رائے سے ایک بات کہہ رہا ہوں نا، اس وجہ سے، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد امام ابو مالک آئے تھے، ان کے پاس تھوڑا حدیث کا ذخیرہ ان سے زیادہ آیا۔ پھر امام ابو شافعی آئے، ان کے پاس اور زیادہ آیا، اور پھر امام احمد حنبل آئے تو ان کے پاس اور زیادہ ذخیرہ آ گیا۔ تو یہ جو آپ کو ڈفرنس ملتا ہے نا سم ٹائمس کچھ ان کی اوپینین میں، یہ اسی وجہ سے ملتا ہے کہ کسی کے پاس وہ حدیث نہیں پہنچی تھی تو اس نے اپنی رائے کے لحاظ سے اس کا جواب دے دیا، ٹھیک ہے۔ پھر کسی کے پاس ایک حدیث پہنچی کسی مسئلے کے حوالے سے تو اس نے اس حدیث کے حوالے سے جواب دے دیا۔ کسی کے پاس چار حدیثیں پہنچی ایک مسئلے کے حوالے سے، آپ کو پتہ ہے نا کہ جو مسائل ہوتے ہیں ان کے بارے میں بہت سی احادیث آپ کو مل رہی ہوتی ہیں، تو کسی نے اس کے لحاظ سے اپنا جو ہے وہ جواب دے دیا، تو اس لیے آپ کو ڈفرینس آف اوپینین ملتا ہے۔ لیکن اب الحمدللہ جب آپ کے پاس جو ہے بہت زیادہ ذرائع موجود ہیں علم حاصل کرنے کے، اور آپ ایک چیز کی تصدیق بھی کر سکتے ہیں، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے صحیح ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم ہے، دیز آر دا موسٹ اوتھینٹک بکس آف احادیث۔ تو سب سے پہلے اگر آپ کو کوئی بات صحیح ہے میں مل جاتی ہے اور اس کے مقابلے میں کوئی بات آپ کو کسی اور کتاب میں ملتی ہے تو آپ کون سی حدیث کو لیں گی یا کون سی بات کو لیں گی؟ صحیحین کی یہ بات کو صحیح لیں گی یا دوسری کتابوں کو لیں گے اگر دونوں میں ہے، کانٹرڈکشن ہو رہا ہوگا تو؟ یہ صحیح ہے، ان کی بک حدیث ہی زیادہ ویلڈ ہے۔ بالکل، کیونکہ آپ کو پتہ ہے قرآن کے بعد سب سے زیادہ صحیح بخاری دین صحیح مسلم، آلموسٹ دونوں کا سیم ہی درجہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو اب یہ ہے کہ کیونکہ الحمدللہ ہم قرآن اور حدیث کا طالب علم ہے تو اب ہمارا یہ فرض ہے کہ ہمیں کوئی بات ملتی ہے تو ہم اس کا ریفرنس تلاش کریں اور پھر اس کی بیس پہ اس کو انشاءاللہ اپنے عمل میں لے کر آئیں، ٹھیک ہے۔ اس میں یہ آپ یہ نہیں کہ ہم کون سے ائمہ کو ہم کسی کو بھی آپ فالو کریں، بٹ جو قرآن اور حدیث سے زیادہ نزدیک ہو جس کی بات آپ اس کو فالو کریں، جی میم، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ آپ کو چیز کلیئر ہوگی؟ جی میم، جزاک اللہ خیر۔ وہی کی الحمدللہ۔ اچھا اب مجھے ایک چیز اور بتائیے کہ اگر میں سجدے میں تسبیح پڑھنا بھول گئی ہوں، اب کیا مجھے اپنی نماز دہرانی پڑے گی یا میں کیسے اپنی نماز کو صحیح کر سکتی ہوں؟ بشرا آپ نہیں جواب دیں گی، باقی آپ میں سے کوئی اور مجھے اس بات کا جواب دے گا کہ اگر میں سجدے میں تسبیح پڑھنا بھول گئی ہوں تو میں اپنی نماز کو کیسے صحیح کر سکتی ہوں؟ جی سمیرا آپ کلاس میں ہیں؟ جی میم، جی
मैम दोबारा सजदा करूंगी? सजदे में अगर आप तस्बीह पढ़ना भूल गई हैं, तो अगर आप उसी रकत में हैं या आप नेक्स्ट रकत में चली गई हैं, तो आप कैसे अपनी नमाज को सही कर सकती हैं? दोबारा सजदा करके? अच्छा, आपके नजदीक दोबारा, अच्छा तस्बीह जो है वो क्या है? तस्बीह फर्ज, फर्ज में आएगी। अच्छा, आप कह रही हैं कि फर्ज में आएगी, ठीक है, आपके नजदीक के फर्ज में आएगी। चले कुलसुम, आप मुझे इसका जवाब देंगी? अभी हमने शुरू में थोड़ा सा डिस्कस किया इसके बारे में ना। जी कुलसुम। जी मैम, रुकन में। सॉरी। रुकन। अच्छा, आप कह रही हैं तस्बीह रुकन है। अच्छा जी बुशरा। नहीं मैम, सजदा जो है वो रुकन है। आपने सजदा कर दिया, सर अल्लाह के आगे झुका दिया, आपका रुकन अदा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह। अब तस्बीह, हाँ जी, लेकिन जो तस्बीह है ना वो सुन्नत है, और कुछ लोग उसको वाजिबात में वाजिब कहते हैं। तो अगर आपने तस्बीह करना भूल गए लेकिन सजदा कर दिया है, तो सजदा आपका हो जाएगा, फिर आप एंड में सजदा सेव कर लें। शाबाश, बारकल्लाह फीकी। ठीक है, जो तस्बीह है ना, देखिए जो कम से कम एक, वैसे तो आपको पता है तस्बीह की आपको कोई ना काउंटिंग नहीं मिलती हमें कहीं पे भी कि कितनी दफ़ा किया पढ़ी जाए। तो उल्मा ने भी उस पर ये सोल्यूशन निकाला कि कम से कम एक दफ़ा पढ़ना तस्बीह जो है वो वाजिब है, और उससे ज़्यादा पढ़ना सुन्नत है। तो अगर आपने सजदा किया और आपने एक दफ़ा भी तस्बीह नहीं पढ़ी, तो आपकी नमाज स्टिल वैलिड है। यू जस्ट नीड टू डू सजदा साहब, आपने बस सजदा साहब करना है एंड में, और आपकी नमाज स्टिल वैलिड होगी। ठीक है। लेकिन अगर आप ने सजदा ही नहीं किया, तो फिर तो आपको वो रकत रिपीट करनी होगी। आपने एक दफा तस्बीह पढ़ ली, अब आपको सजदा साफ करने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि आपका रुकन भी अदा हो गया, आपका वाजिब भी अदा हो गया। ठीक है, ये चीज सबको क्लियर है? इसी तरह से जो पहला तशहुद है वो भी वाजिब है। अगर कोई पहले तशहुद में बैठना भूल गया और उसने तीसरी रकत स्टार्ट कर दी, चौथी रकत पढ़ ली, तो भी उसकी नमाज वैलिड होगी। आपको सिर्फ और सिर्फ एंड में आके सजदा सहाफ करने की जरूरत होगी। ठीक है, पहला तशहुद भी वाजिब है, वो रुकन नहीं है। अगर आपसे मिस हो जाता है तो भी आपकी नमाज वैलिड होगी, बस आपको सजदा सहाफ करना होगा। ठीक है, ये चीजें सबको क्लियर है? अच्छा, एक चीज मुझे और बताइए अब आप लोग, कि जो मोजे हैं, सॉक्स जो आप पहनते हैं, उस पे मसाह की मुद्दत कितनी है हालत हजर में? जी, स्टूडेंट्स के अलावा भी जो लोग हैं, आप लोग भी चाहें तो आप लोग भी हैंड रेस करके, जिसको भी पता है वो बता सकते हैं। मुकीम के लिए 24 घंटे और मुसाफिर के लिए 3 दिन। शाबाश, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, ये जो मसा की मुद्दत है, ये स्टार्ट कब होती है? जब मैंने पहली दफा वुजू किया, उस और वुजू करके मैंने सॉक्स पहने, उस वक्त से मसा की मुद्दत स्टार्ट होगी, या जब मेरा वुजू टूट गया और उसके बाद मैंने सॉक्स के ऊपर मसा किया तो उससे मुद्दत स्टार्ट होगी? दोनों टाइमिंग्स में आपको डिफरेंस पता चल रहा है? जी, जब हमने वुजू किया, हम्म। तब सबसे पहले हमने वुजू कर लिया, फिर हमने मोजे पहन लिए, उससे शुरू होगी। अच्छा, आपके नजदीक उस वक्त से शुरू होगी। जी, बाकी लोगों के नजदीक? नहीं मैम, जब आपका वजू टूटेगा ना तब से मुद्दत शुरू होगी। ठीक है, शाबाश, जब से वुजू टूटेगा उसके बाद जब आप पहले दफा मसा करेंगे, ठीक है, उस वक्त से आपका शुरू होगी। जैसे कि देखिए, ये तीन अलग अलग टाइमिंग्स है। लेट सपोज कि मैंने फजर के वक्त पे मैंने वुजू किया, और वुजू करके मैंने सॉक्स पहन लिए। ठीक है, उसके बाद मैंने फजर की नमाज पढ़ ली, इशराक की नमाज पढ़ ली, अब मैं अपने बाकी काम करने लग गई। अब सपोज के 11 बजे मेरा वुजू टूट गया, लेकिन मैंने सॉक्स पहने हुए हैं, अभी तक मैंने सॉक्स नहीं उतारे। ठीक है, सुबह जो मैंने सॉक्स पहने थे वुजू करके, वो मैंने अभी तक पहने हुए हैं। मेरा 11 बजे वुजू टूट गया, उसके बाद मैंने 1 बजे दोबारा वजू किया, और फिर मैं अब वो सॉक्स पे मैंने मसा कर लिया। अब जो मसा की मुद्दत है मेरी, वो 1 बजे से स्टार्ट होगी। ठीक है, वो सुबह फजर से नहीं स्टार्ट होगी, ना ही जब 11 बजे मेरा वजू टूटा जब से स्टार्ट होगी, बल्कि जब पहली दफा मैंने अपने सॉक्स के ऊपर मसा किया 1 बजे, उस वक्त से वो मसा की मुद्दत स्टार्ट होगी, और दूसरे दिन 1 बजे तक। ठीक है, दूसरे दिन 1 बजे तक मैं अपने सॉक्स पे मसा कर सकती हूँ।
अच्छा, अब सपोज कि मैंने 1 बजे अपने सॉक्स ऊपर मसा किया, ठीक है, और मैंने नमाज वगैरह पढ़ ली। उसके बाद मैंने 4 बजे अपने सॉक्स उतार दिए, ठीक है। अब 5 बजे मुझे दोबारा मैं वजू कर रही हूँ और मैंने उससे पहले सॉक्स पहन लिए। अब क्या मैं अपने सॉक्स पे मसा कर सकती हूँ या नहीं कर सकती? सिर्फ हैंड रेस नो। कीजिएगा आप लोग, जिसको पता है वो सिर्फ हैंड रेस करे। जी कुलसूम। मैम अगर तो वज़ू नहीं टूटा उस दौरान के सॉक्स उतारे भी और पहन भी लिए फिर तो बरकरार रहेगा, लेकिन अगर सॉक्स उतारे हुए थे और दोबारा मतलब उस टाइम में वज़ू टूट गया तो फिर नहीं होगा वो मसा, फिर अच्छा, दोबारा वज़ू। ठीक। अच्छा, अब जी बुशरा आपके नजदीक। नहीं मैम, आपने अगर सॉक्स उतार दिए और 1 घंटा गुजार लिया ना, तो आपका जो मसे वाला है, क्योंकि वजू तो नहीं है ना, आप तो मसा कायम रखना जी, चाहते हैं। अगर आपने अल्हम्दुलिल्लाह। सॉक्स उतार दिया तो आपका मसा टूट गया। इवन अगर आपने 2 मिनट के लिए भी सॉक्स उतार दिए, इवन अगर आपने लम्हे के लिए भी सॉक्स, आपके पाँव से सॉक्स उतरे, आपका मसा खत्म हो गया, आपका वुजू भी खत्म हो गया। आपको ये वाली बात भी पता है, आपको वुजू भी खत्म हो जाता है अगर आपने अपने वुजू में सॉक्स के ऊपर मसा किया है, ठीक है। अब जब भी आप सॉक्स बीच में उतार देंगे, आपका वुजू वहीं पे खत्म हो जाएगा, ठीक है। और आपकी वो मसा वाली चीज भी अब खत्म हो गई। अब आपको पूरा का पूरा वुजू जो है वो दोबारा करना होगा। ये चीज सबको क्लियर है? किसी का कोई सवाल है तो आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये छोटी छोटी सी बातें जब हम प्रैक्टिकल लाइफ में कर रहे होते हैं तो उस वक्त हमें याद नहीं रहती, हम भूल जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें ऐसी हैं कि इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम इसको रिपीटेडली रिवाइज करें, तो फिर हम ये हमारी प्रैक्टिस में भी आ जाए इंशाल्लाह। अच्छा, एक चीज़ और मुझे ये बताइए कि अगर तो मैंने तयम्मुम करके नमाज पढ़नी शुरू की, किया मैंने, पानी मौजूद नहीं था या पानी मौजूद नहीं था, चले हम इसकी बात कर लेते हैं कि पानी मौजूद नहीं था, और मैंने तयम्मुम करके नमाज पढ़नी शुरू कर दी और मैंने पूरी अपनी नमाज मुकम्मल कर ली। अभी नमाज का टाइम बाकी है और मुझे पानी मिल गया। अब क्या मुझे अपनी नमाज दोहराने की ज़रूरत है या नहीं? सिर्फ हैंड रेस कीजिएगा। मैंने तयम्मुम करके नमाज पढ़ी और मेरी नमाज मुकम्मल हो गई। नमाज मुकम्मल होने के बाद नमाज का वक्त अभी बाकी है, ठीक है। लेट सपोज जोहर की नमाज है, जोहर की नमाज का अगर सपोज करें टाइम 1 बजे से लेकर 3 बजे तक रहता है, ठीक है, और मैंने 1:30 बजे वो तयम्मुम किया, नमाज पढ़ ली, और अब 2 बजे मुझे पानी मिल गया। अब मैं अपनी नमाज दोहराऊंगी या नहीं दोहराऊंगी? स्टूडेंट्स के अलावा भी जो लोग क्लास में मौजूद हैं, अगर आप लोगों को भी इसका आंसर पता है तो आप लोग भी बता सकते हैं। ये अशरिया हम एकेडमी से कौन मैं है बता ऑनलाइन? अशरिया एकेडमी से मेरे कौन ऑनलाइन है? आमना बात कर। जी, जी जी बताइए आप। मेरे ख्याल से नहीं, मतलब नमाज अदा हो चुकी है, इसलिए उसके अब बाद में पानी मिलेगा तो अगली नमाज के लिए फिर पानी इस्तेमाल करेंगे वजू के बारकल्ला लिए। फीकी, बारकल्ला फीकी, जज़ाकल्लाह खैर, बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि देखिए जो तयम्मुम है वो वज़ू का रिप्लेसमेंट है, ठीक है। अगर आपने तयम्मुम के साथ नमाज पढ़ ली तो इट मीन्स कि आपने एक रिप्लेसमेंट को इख्तियार किया था, एक नेमुल बदल को इख्तियार किया था, तो आपकी नमाज वैलिड है, ठीक है। आपको नमाज दोहराने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, अब मैंने अगर तयम्मुम करके नमाज पढ़नी शुरू की और मुझे नमाज के दौरान पानी मिल जाए, अब मैं क्या करूँगी? अब क्या मैं अपनी नमाज छोड़ के और जाके वजू करूं और नमाज पढ़ूं, या फिर चूंकि मैं नमाज शुरू कर चुकी हूं तो मैं अपनी नमाज को कंप्लीट कर लूं? जी सुमेरा। मेरे ख्याल से कंप्लीट ही करनी पड़ेगी, कंप्लीट कर लेंगे उससे। जी अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है। जी बुशरा आपका क्या जवाब है? नहीं मैम, नहीं नहीं, अगर दौरान नमाज पता लग गया कि पानी मिल गया, तो आप अपनी नमाज तोड़ के वजू करें और उसके बाद नमाज अदा करें। शाबाश, बारकल्लाह फीकी, ठीक है। अच्छा, ये क्यों? क्योंकि देखें, जो तयम्मुम है वो आपका वजू का रिप्लेसमेंट है, ठीक है। अच्छा, अब जिन चीजों से वजू टूटता है उनसे आपका तयम्मुम भी टूटता है, प्लस पानी मिलने से भी आपका तयम्मुम टूट जाता है, ठीक है। नवाके से तयम्मुम वही है जो कि नवाके से वजू है, और प्लस पानी का मिल जाना।
اب چونکہ آپ نماز کے دوران تھے، اگر نماز کے دوران آپ کا وضو ٹوٹ جاتا ہے کسی بھی وجہ سے، آپ کا گیس لیک ہو جاتی ہے یا کسی بھی وجہ سے اگر آپ کا وضو ٹوٹ جاتا ہے نماز کے دوران، تو آپ کیا کریں گے؟ کیا آپ اپنی نماز مکمل کریں گے یا پہلے جا کے وضو کریں گے اور پھر نماز مکمل کریں گے؟ کیونکہ وضو نماز کی شرط ہے، اور شرط کا پوری کی پوری نماز میں موجود ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب آپ کی وہ شرط جو ہے وہ ختم ہو گئی، تو اب آپ کیا کریں گے؟ پہلے جا کے وضو کریں گے اور نماز کو مکمل کریں گے۔ تو جو تیمم ہے وہ بھی آپ کا وضو کا ریپلیسمنٹ ہے۔ اب چونکہ آپ کو دوران نماز پانی مل گیا، ٹھیک ہے، آپ کو کہیں سے آواز آ گئی، کسی نے بول دیا کہ پانی آ گیا، اب آپ کو چونکہ پانی مل چکا ہے تو آپ کا تیمم وہیں پہ ختم ہو گیا، ٹھیک ہے؟ آپ کا تیمم چونکہ ختم ہو گیا، تو اب آپ کیا کریں گے کہ تیمم یا وضو نماز کی شرط ہے، آپ کی شرط وہاں پہ ختم ہو گئی، تو اب آپ جائیں گے دوبارہ سے جا کے وضو کریں گے اور پھر اپنی نماز پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ چیز سب کو کلیئر ہے؟ اگر دوران نماز علم نہ ہوا، جیسے پانی آ بھی گیا تب بھی علم نہ ہوا، تو پھر؟ جی جی، وہ تو پھر آپ کو ویلڈ ہے کیونکہ آپ کو علم نہیں ہوا نا، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کو پتہ بھی چل جاتا ہے کہیں سے کہ جو ہے وہ آپ کو پانی مل گیا ہے، جیسے کہ ہوتا ہے کہ کوئی بتا دیتا ہے، تو پھر یہ ہے کہ آپ کی نماز انویلڈ ہو جائے گی، کیونکہ آپ کو تیمم ختم ہو جائے گا بیسیکلی۔ جزاک وہی ہے کہ ٹھیک ہے، تو الحمدللہ بس یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں جو میں نے کہا کہ یہ ہمارے فنگر ٹپس پہ ہونی چاہیے، ہماری ڈیلی لائف سے ریلیٹڈ چیزیں تھیں، تو یہ ان شاء اللہ تعالیٰ اب کوشش کیجیے گا یہ ان سب چیزوں کو آپ لوگ اپنے ذہن میں رکھیں انشاءاللہ۔ اچھا یہ بتائیں، عورت جب عورتوں کو نماز پڑھائے گی، ان کی امامت کروائے گی، تو اس کا کیا طریقہ ہوگا؟ عورتوں کے درمیان میں کھڑی ہو کے؟ شاباش، عورتوں کے درمیان میں ہی کھڑی ہوگی، ٹھیک ہے؟ اچھا، اگر دو مرد نماز پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، دو ہی مرد نماز پڑھ رہے ہیں جماعت سے، تو جو مقتدی ہے وہ کہاں پہ کھڑے ہوں گے؟ ساتھ ہی کھڑے ہوں گے دونوں؟ شاباش، ساتھ ہی کھڑے ہوں گے، اور کس سائڈ پہ کھڑے ہوں گے مقتدی؟ رائٹ سائڈ۔ شاباش، بارک اللہ فیکی۔ جو مقتدی ہے وہ آپ کے رائٹ سائڈ پہ ہوں گے، جو امام صاحب ہے وہ لیفٹ سائڈ پہ ہوں گے، ٹھیک ہے؟ اور یہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو دو لوگ بھی جماعت کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن عورت مرد کے ساتھ نہیں کھڑی ہوگی، عورت جو ہے وہ پیچھے ہی کھڑی ہوگی۔ اور ایک چیز اور یہاں پہ یہ بھی ہے کہ مردوں کی اکیلی صف نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ اگر کوئی بھی مرد اکیلا آیا، لائک دو مرد ہیں، تو آپ کو پتا ہے وہ دونوں ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ تین بھی کھڑے ہو جائیں گے۔ اچھا، اگر یہ ہے کہ بہت سارے مرد ہیں، اس میں سے سب نے تو صف بنا لی اور ایک مرد بیچارہ پیچھے اکیلے رہ گیا، تو یہ بھی چیز پسندیدہ نہیں ہے۔ اب یا تو اس مرد کو بھی آگے کھینچ کے آگے والے صف میں شامل کر لیا جائے، ورنہ آگے والے صف سے کوئی ایک بندہ پیچھے آ جائے، لیکن عورتوں کی اکیلی صف ہو سکتی ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اچھا، اس کے بعد ہم نے کچھ نوافل کے بارے میں پڑھا تھا کہ جیسے کہ ہر نماز میں کچھ تو فرائض ہوتے ہیں، فرض جو ہمیں ادا کرنے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ کچھ ہماری سنتیں یا نفل جس کو آپ کہتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں جو ہمیں پڑھنے ہوتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم ان کے بارے میں پڑھ چکے ہیں، اور ہم نے، میرے خیال سے ہم نے یہ الحمدللہ یہ ساری پڑھ لیے تھے، یہاں تک تم نے پڑھ لیا تھا کہ ظہر کی نماز سے پہلے کہ چار جو نفل ہوتے ہیں، اور ظہر کی نماز کے بعد، ٹھیک ہے؟ اور کہیں کہیں پہ ظہر کی نماز سے پہلے دو بھی آتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح سے آم، عصر کی نماز سے پہلے جو چار ہیں وہ بھی غیر موقع ہیں، مغرب کی تین فرض کے بعد دو سنت، اور پھر عشاء کے، اور پھر اس طرح سے فجر کی جو ہے اس کی سب سے زیادہ اہمیت ہے، ان کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں کبھی بھی نہیں چھوڑا، جو فجر کی سنت ہیں، اور پھر ان کی اپنی اپنی اہمیت بھی بہت زیادہ ہے۔ جو عصر سے پہلے چار رکعتیں نماز پڑھتا ہے، آلدو کہ وہ غیر موقع ہے، ان کی تاکید بہت زیادہ نہیں آئی ہے، لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ نماز عصر سے قبل چار رکعت نماز ادا کرنے والا شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اپنے حصے میں سمیٹتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے حصے میں بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا آئے، تو ہم سب کو یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کبھی کبھی نماز عصر سے پہلے بھی جو چار رکعتیں وہ ادا کر لیں۔ اسی طرح سے مغرب کی اذان کے بعد نماز سے پہلے دو رکعتیں پڑھنا، ٹھیک ہے؟ یعنی مغرب کی اذان ہو جائے اور تین فرض بھی نہیں پڑھیں، اس سے پہلے دو نفل نماز ادا کرنے کی بھی بہت زیادہ جو ہے وہ اس کا بھی بہت زیادہ اجر ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ مغرب سے پہلے دو رکعتیں پڑھو، مغرب سے پہلے دو رکعتیں پڑھو، اور تیسری دفعہ فرمایا کہ جو پڑھنا چاہے،
ठीक है, यानी 2 दफा आपने ताकीदन कहा कि पढ़ो, और तीसरी दफा आपने फरमाया कि जो पढ़ना चाहे। क्यों? क्योंकि अगर आप तीसरी दफा भी ये वाली बात कह देते तो फिर ये चीज़ एक तरह से फिर लोगों के लिए लाजमी भी हो जाती। तो इसलिए आपने तीसरी दफा ये फरमाया कि जो पढ़ना चाहे। और आपको पता है कि हज़रत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, जिसका मफहूम है कि हम मदीना में थे, और जब मुअज्जिन मगरिब की नमाज के लिए अजान देते तो सहाबा तेजी से सुतूनों की जानिब लपकते और 2 रकातें पढ़ते। और जब कोई एक नया शख्स मस्जिद में दाखिल होता तो ये सहाबा इतने उससे सब लोग जो है वो 2 नफिल पढ़ रहे होते थे कि वो समझता था कि शायद जमात स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, यानी वो लोग इतनी ज्यादा पाबंदी किया करते थे इन नवाफिल पे। फिर लेकिन आहिस्ता आहिस्ता करके क्या आया कि लोगों ने इन नवाफिल को पढ़ना छोड़ दिया। ठीक है, मसरूफियत की वजह से, मशगूलियत की वजह से। लेकिन अगर कोई पढ़े तो उसका बहुत ज्यादा अजर है। बाकी ये कि जो फजर की सुन्नतें हैं उनकी बहुत ज्यादा अहमियत है। अच्छा ये बताइए कि अगर आप फजर की नमाज के लिए मस्जिद में गए हैं, या अगर आप नहीं गए हैं, आपके कोई बच्चा, मियाँ, भाई, कोई भी गया है मस्जिद में, और जमात खड़ी हो चुकी है, तो अब आपको क्या करना चाहिए? आप पहले सुन्नतें पढ़ेंगे या जाके जमात को ज्वाइन कर लेंगे? पहले जमात को ज्वाइन करेंगे। ठीक है, शाबाश। क्योंकि आपको पता है कि जिस वक्त जमात खड़ी हो जाए उस वक्त कोई और नमाज नहीं है। ठीक है, तो जो फजर की रकातें हैं, जो फजर की सुन्नत है, उसके बारे में ये आते हैं कि दुनिया और माफिया से वो बेहतर है। ये सिर्फ 2 रकातें हैं, कितना टाइम लगता है? 2 मिनट, 3 मिनट, बहुत अच्छे से अगर आप पढ़ रहे हो तो 4-5 मिनट लग जाते हैं। और उसके बदले आपको पूरी दुनिया और इसके अंदर जो कुछ है, माफी, हाँ, मतलब इतनी बड़ी बात है कि उससे बेहतर है। तो इंशाल्लाह इस पे भी हमें ज़रूर दुआ में इख्तियार करना चाहिए। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है ना, ये बहुत प्यारी थी ये सुन्नतें। आप कभी भी इन सुन्नतों को नहीं छोड़ते थे, चाहे आप सफ़र में होते, चाहे आप हज़र में होते थे, आप कभी भी जो है वो इनको नहीं छोड़ते थे। अच्छा, अब ये है कि आपने, जैसे कि आप हमें हमने बात की कि मस्जिद में दाखिल हुए और जमात का टाइम था, तो आपने जाके जमात ज्वाइन कर ली, नमाज पढ़ ली। अब आप फजर की जो सुन्नत है वो कब पढ़ेंगे? आप जमात के फौरन बाद भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, अगर तो उस वक्त तक तुलुए फजर नहीं हुआ है तो आप उस टाइम पढ़ सकते हैं। अच्छा, अब ये है कि अगर आप खुद उठे नमाज के लिए, और बिल्कुल एंड का टाइम था, ठीक है, यानी कि सम टाइम ऐसा होता है कि इंसान की आंख खुली देर से, और इतना टाइम था कि आप उसमें वजू करके सिर्फ 2 रकातें अदा कर सकते हैं। फजर की बात कर रही हूँ। तो अब आप क्या करेंगे? पहले आप सुन्नतें पढ़ेंगे या फिर फर्ज पढ़ेंगे? दोनों पढ़ेंगे, सुन्नतें भी पढ़ेंगे और फर्ज भी पढ़ेंगे। अगर आपके पास सिर्फ इतना टाइम है कि आप सिर्फ 2 रकातें पढ़ सकते हैं, अब फिर आपको मैम फजर, पहले जी, मैम सूरज, पहले फर्ज पढ़ेंगे, फिर बाद में सूरज सूरज जब शाबाश, तुलू हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह, बारकल्लाह फीकी। इसमें ऐसा होगा कि अगर आपके पास इतना कम वक्त है कि उसमें आप वुजू करके सिर्फ और सिर्फ 2 रकातें पढ़ सकते हैं, या इवन 1 रकत भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, क्योंकि ये बात आती है कि अगर किसी ने 1 रकत वक्त के अंदर पा ली तो उसको नमाज मिल गई, उसने नमाज पा ली। अगर आप इतनी देर से उठे, आपकी आंख देर से खुली, आपके पास सिर्फ इतना वक्त है कि आप 1 रकत या 2 रकातें पढ़ सकते हैं, तो आप सबसे पहले वुजू करके आप फर्ज पढ़ लेंगे। ठीक है, और ड्यूरिंग नमाज, या हो सकता है सलाम फेरने के फौरन बाद, अगर सूरज तुलू हो जाता है, क्योंकि जिस टाइम पे सूरज तुलू हो रहा होता है उस टाइम पे कोई नमाज नहीं पढ़नी होती, चाहे वो सुन्नत है चाहे वो फ़र्ज़ है। हाँ, आप फ़र्ज़ में पहले से दाखिल हो चुके हैं अगर, तो वो आप मुकम्मल कर लेंगे। ठीक है, अगर आप पहले से, आपने सूरज तुलू होने से पहले पहले अगर आपने नियत बांध ली तो फिर आप अपनी नमाज मुकम्मल कर लेंगे। लेकिन अगर सूरज तुलू हो चुका है उस टाइम पे, तो आप उस टाइम पे नियत नहीं बांधेंगे। अच्छा, अब क्या हुआ कि उससे पहले आपने नियत बांध ली और अपनी फ़र्ज नमाज पूरी कर ली। अब आपको पता है सूरज तुलू होने के तकरीबन 10 से 15 मिनट आपको थोड़ा सा वेट करना होता है। ठीक है, और फिर उसके बाद आप कोई भी नमाज अदा कर सकते हैं। तो आपने फ़र्ज तो पढ़ ली थी पहले, अब आप थोड़ा सा वेट करेंगे। सूरज तुलू हो गया अब मुकम्मल, उसके 10-15 मिनट के बाद तक आप वेट करेंगे, और फिर उसके बाद अपनी जो सुन्नतें आपकी रह गई हैं आप उन सुन्नतों को अदा करेंगे। ठीक है, ये चीज़ सबको क्लियर हो गई? अगर आपके पास वक्त कम है, आप सिर्फ 1 रकत पढ़ सकते हैं या 2 रकतें पढ़ सकते हैं, तो आप पहले फर्ज अदा करेंगे, और फिर उसके बाद जब सूरज तुलू हो जाएगा मुकम्मल, उसके होने के 10 से 15 मिनट के बाद आप अपने जो अशराक का वक्त आ जाता है ठीक है, जो अशराक का वक्त आता है उस वक्त पे फिर आप आके फजर की सुन्नतें अदा कर लेंगे। ठीक है।
लेकिन अगर आप मस्जिद में गए हैं, जमात हो रही है, आपने जमात ज्वाइन कर ली, आपने फ़र्ज़ नमाज पढ़ ली, आप फ़र्ज़ नमाज पढ़ने के बाद आपके पास वक्त है। वैसे तो आपको पता है कि फ़र्ज़ नमाज के बाद भी नमाज पढ़ने से मना ही किया गया है, ठीक है, जैसे असर और सॉरी फजर, फजर और असर के बाद नमाज पढ़ने से मना किया गया है, हत्ता कि सूरज तुलू हो जाए या सूरज गुरूब हो जाए, ठीक है। लेकिन अगर कोई मस्जिद में आया और उस वक्त फ़र्ज़ की जमात चल रही थी, उसने जमात ज्वाइन कर ली और अभी तूले फजर में टाइम है, तो वो अपनी सुन्नतें उसी वक्त अदा कर सकता है फ़र्ज़ के बाद, ठीक है। यहाँ तक सबको क्लियर है? जी मैम, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, इसके अलावा सुन्नतों की कज़ा भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से हमें मिलता है कि आप सुन्नतों की कज़ा भी दिया करते थे, ठीक है। एक दफ़ा जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो है वो एक वफद आया था, अब्दुल कैस कबीले का। तो उनकी वजह से आपकी जोहर की कुछ सुन्नतें रह गई थी, ठीक है। जैसे कि वो वफद आया, आप उनसे बातचीत करने लग गए, तो आपकी जोहर की सुन्नतें रह गई थी, तो आपने असर के बाद ये सुन्नतें अदा की, ठीक है। तो अगर आप भी चाहें, कभी आपका दिल चाहता है और आप हमेशा दवाम इख्तियार करते हैं सुन्नतों के ऊपर, लेकिन किसी वजह से कभी कोई मजबूरी हो गई और आपकी वो सुन्नतें रह गई, तो आप भी असर की नमाज के बाद उन सुन्नतों को अदा कर सकते हैं। अच्छा, अब इसी तरह से जुम्मे की भी सुन्नतें होती हैं, ठीक है। अगर कोई जुम्मे की नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में जा रहा है, तो जुम्मे की नमाज से पहले तो कोई नमाज नहीं है, ठीक है, उससे आप तहियतुल मस्जिद पढ़ते हैं, ठीक है। लेकिन उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है कि कभी आपने 4 रकअतें पढ़ी और कभी आपने 2 रकअतें पढ़ी, ठीक है। तो इसमें फिर उलमा ने ये तदबीक दी है कि अगर आपने मस्जिद में जुमे की नमाज पढ़ी और मस्जिद में आप मस्जिद नवाफिल अदा करना चाहते हैं, तो जुमे की नमाज के बाद अगर आप मस्जिद में पढ़ रहे हैं तो 4 रकअतें पढ़ लें, और अगर आप घर में पढ़ रहे हैं तो 2 रकअतें पढ़ लें, ठीक है। और वैसे मस्जिद में अगर आप 2 भी पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें ऐसा मिलता है कि आपने 4 पढ़ी हैं, ठीक है। ये सुन्नत है, इसमें आप थोड़ा बहुत कमी बेशी अपनी तादाद में कर सकते हैं, उसमें कोई मतलब झगड़े वाली बात नहीं है, कमी बेशी तादाद में आप कर सकते हैं। इसके बाद है वितर। अच्छा, वितर के लिए सलातुल वितर, सलातुल लैल, सलातुल क़ियाम, सलातुल तरावी और तहज्जुद, ये एक ही नमाज के मुख्तलिफ नाम हैं। और वितर एक अलग नमाज है। वितर को हम समझते हैं कि शायद ये ईशा का पार्ट है, बचपन से हमने यही सुना होता है। तो ये ईशा का पार्ट नहीं है, बल्कि ये एक अलग से नमाज है, ठीक है। हम अपनी आसानी के लिए इसको इशा की नमाज के साथ ही पढ़ लेते हैं, क्योंकि वैसे तो आपको पता है कि वितर क्या है, कि आपकी जो आपकी रात की आखिरी नमाज वितर होनी चाहिए, ठीक है। जो लोग अल्हम्दुलिल्लाह तहज्जुद के आदी हैं और वो मतलब वो उठ जाते हैं रोज़ाना तहज्जुद में, उनको वितर तहज्जुद के बाद आखिरी वक्त में पढ़ना चाहिए। लेकिन जो लोग तहज्जुद के लिए नहीं उठते तो उनको चाहिए कि फिर वो वितर पढ़ के सोएं, ठीक है। जो लोग तहज्जुद के लिए नहीं उठ सकते वो वितर पढ़ के सोएं, और जो तहज्जुद के लिए रेगुलर उठते हैं वो वितर पढ़ के नहीं सोएं, बल्कि जब तहज्जुद के लिए उठते हैं तहज्जुद की नमाज अदा करने के बाद आखिरी नमाज अपनी वितर को बनाएं, क्योंकि वितर का मतलब होता है ताक, ठीक है, औट को कहते हैं वितर। तो बेशक अल्लाह ताला वितर है और वो वितर को पसंद करता है, ठीक है। तो इसकी भी ताकीद बहुत ज़्यादा आई है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी नमाज है, बहुत पसंदीदा नमाज है। और इसका जो ये एक एक 3 5 7 इस तरीके से पढ़ी जाती है, ठीक है। और इसका टाइम आपकी फजर नमाज से पहले पहले किसी भी वक्त आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो लोग नहीं तहज्जुद में होते वो रात को पढ़ के सो जाए, जो लोग तहज्जुद में उठते हैं वो उस टाइम पे पढ़ के सो जाए, फजर से थोड़ी देर पहले उठ ले उस वक्त भी पढ़ ले, तो आपका वितर अदा हो जाएगा। अच्छा, अब अगर कोई तहज्जुद पढ़ने का आदी नहीं है, ठीक है, तो उसने क्या किया, रात को अपनी इशा की नमाज पढ़ी और वितर वगैरह पढ़ के वो सो गया। अब वो तहज्जुद के लिए, लेट सपोज कभी उसकी अचानक से आंख खुल गई, तो उसका दिल चाहा कि मैं उठ के अपने रब से बातें कर लूं और नमाज अदा कर लूं। अब क्योंकि वो वितर रात में पढ़ चुका है पहले, अब वो क्या तहज्जुद पढ़ सकता है या नहीं पढ़ सकता? पढ़ सकते हैं मैम।
بالکل الحمدللہ ٹھیک ہے. اگر اب وہ یہ سوچے کہ نہیں میں تو وطر آخری نماز ہے تو میں نہیں پڑھوں، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اگر آپ نے وطر پہلے پڑھ بھی لیا ہے تو اس کے بعد بھی آپ تہجد کی نماز ادا کر سکتے ہیں. اور بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ اگر وہ تہجد کی نماز ادا کرتے ہیں تو دوبارہ وطر ادا کرتے ہیں. ایسا نہیں ہے کچھ بھی. ٹھیک ہے، وطر صرف ایک ہی دفعہ ہے. ٹھیک ہے، وطر آپ نے صرف ایک دفعہ ادا کرنی ہے. اگر آپ بعد میں تہجد کے لیے اٹھ رہے ہیں، آپ کو جتنے نوافل پڑھنے ہیں آپ پڑھیں، اس کے بعد آپ کو دوبارہ وطر ادا کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور وطر آپ کو پتہ ہے کہ یہ سنت موقدہ ہے، یہ واجب نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا، وطر کی آپ کو پتہ ہے کہ اگر کوئی کسی کی رات میں وطر رہ گئی ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ اس نے سوچا تھا میں تہجد میں اٹھوں گا پڑھوں گا، لیکن وہ نہیں اٹھ سکا اور اب صبح ہو گئی، تو اب وہ وطر کیسے ادا کرے گا؟ تو دن کی جو نمازیں ہیں وہ طاق نہیں ہے بلکہ وہ ایون ہے، جفت ہے. ٹھیک ہے. تو دن میں وہ ایک وطر ادا نہیں کرے گا بلکہ دو نفل ادا کرے گا. اگر رات میں ادا کرے گا تو ایک رکعت یا تین رکعت یعنی آڈ نمبر میں ادا کرے گا. اور اگر وہ اس کی رہ گئی، وہ نہیں پڑھ سکا، اور جو ہے دن میں اس کو ادا کرنی پڑی ہے، تو دن میں پھر وہ اگر ایک پڑھنے کا عادی ہے تو دن میں دو پڑھے گا. اگر رات میں تین پڑھنے کا عادی ہے تو دن میں چار پڑھے گا. اگر رات میں پانچ پڑھنے کا عادی ہے تو دن میں پھر وہ چھ اس طرح سے پڑھ لے گا. اور جو ہم نے یہاں پہ بات کی ہے کہ وطر جو نماز ہے آپ کی سنت موقدہ ہے، یہ واجب یا فرض نماز نہیں ہے. اس کے بارے میں ہمیں حدیث سے بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک دفعہ ایک شخص نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا کہ جو ہے وہ کتنی نمازیں ہیں، نمازوں کے بارے میں اس سے پوچھا تھا کہ کتنی نمازیں ہمارے پر دن رات میں فرض ہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا اس کا مفہوم ہے کہ پانچ نمازیں. ٹھیک ہے، کہ پانچ نمازیں فرض ہیں، اس کے علاوہ تم جتنی نفل نماز پڑھنا چاہو تو وہ پڑھ سکتے ہو. ٹھیک ہے. اور یہ جو وطر فرض نماز نہیں ہے، اس کا آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ایک اور واقعے سے بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ وطر اپنی سواری پر ادا کر لیا کرتے تھے، جبکہ جو فرض نماز ہے وہ سواری پر ادا نہیں کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. تو اس سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو وطر ہے وہ فرض نماز نہیں ہے، وہ آپ سنت موقع ہے اس طرح سے. یہاں تک وطر میں تو کسی کو کوئی پرابلم نہیں ہے، سب کو کلیئر ہے نا؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. اچھا، یہ وطر کا بھی یہی ہے کہ دن میں جو ہے وہ آپ کسی ٹائم پہ بھی اگر رہ گئی اگر آپ کی رات کی، تو آپ دن میں اس کو کسی بھی وقت پہ پھر ادا کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ یہاں پہ پڑھ بھی سکتے ہیں کہ سید عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وطر کی نماز رہ جاتی تو آپ اسے سورج طلوع ہونے کے بعد سے لے کے زوال تک ادا کرتے تھے، لیکن 12 رکعتیں ادا کرتے تھے. 12 رکعتیں کیوں ادا کرتے تھے؟ میڈم ساتھ تہجد کی بھی پڑھتے تھے؟ الحمدللہ، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو رات کی نماز تھی ان کی 11 رکعتیں تھیں. ٹھیک ہے. حضرت عائشہ سے جب کسی نے پوچھا تو آپ نے کیا جواب دیا تھا کہ آپ نے ہمیشہ رمضان ہو چاہے غیر رمضان ہو، آپ نے ہمیشہ 11 رکعتوں پہ ہی دوام اختیار کیا، آپ ہمیشہ 11 رکعتیں پڑھتے تھے. تو کبھی اگر آپ رات میں نہیں پڑھ سکے تو دن میں آپ نے 12 رکعتیں آپ ادا کر لیا کرتے تھے. ٹھیک ہے. تو اگر کوئی ایک پڑھتا ہے تو دن میں پھر وہ دو پڑھے گا، اگر کوئی تین پڑھتا ہے تو پھر وہ دن میں چار پڑھے گا. ٹھیک ہے. اور وطر کی تعداد ہم نے جیسے بات کی کہ ایک بھی پڑھی جا سکتی ہے، تین بھی، پانچ بھی، سات بھی پڑھی جا سکتی ہیں. وطر پڑھنے کا جو طریقہ ہے یہ میں خاص ہم لوگ نیکسٹ کلاس سے کنٹینیو کریں گے، کیونکہ آپ کی کلاس کا ٹائم بھی الحمدللہ جو ہے وہ مکمل ہو چکا ہے. تو انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں کوشش کیجیے کہ جیسی پہلی کلاس ختم ہو جائے تو آپ لوگ فوراً سے پھر اپنی نماز ادا کر کے آ جائیں. اور ہم کلاس کو ڈیلے نہیں کریں گے کیونکہ کلاس کا ٹائم بہت مختصر سا ہوتا ہے، پھر ہمارا کورس پہ بیچ میں رہ جائے گا. ٹھیک ہے. تو کوشش کریں گے پھر ون بائی ون کر کے آپ لوگ کلاس جوائن کرتے رہیں گے اور ہم کلاس اسٹارٹ کر دیں گے. جس کا کوئی پورشن مس بھی ہو جائے گا تو آپ لوگ انشاءاللہ پھر ریکارڈنگ سے بھی سن سکتے ہیں. ٹھیک ہے. جزاکم اللہ خیر. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. سوری میڈم، میرا ایک کوشچن رہ گیا. میں نے جی. میڈم وہ اگر
صبح کی نماز قضا ہو گئی ہے سورج نکلنے کے بعد، وہ 2 سنت 2 فرض، چار رکعت پڑے گا نا؟ جی یہ جی، صرف فرض پڑے گا؟ نہیں آپ پھر پوری پڑھ لیں، دو دو سنت اور دو فرض۔ صحیح، ٹھیک، ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ جزاک اللہ خیر۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باقی بھی کوئی اگر آپ لوگ کا سوال ہے تو آپ لوگ کلاس میں بھی پوچھ سکتے، گروپ میں بھی پوچھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔